देता। अगर ये नज़रिया है तो जान लेना चाहिए कि बुनियाद निहायत कमज़ोर है और इस बुनियाद पर खड़ी होने वाली इमारत कायम नहीं रह सकती। क्यों? अल्लाह कुरान मजीद में कहता है वलम यकुल लहू कुफुवन अहद, उसका हमसर कोई नहीं है, उसके बराबर कोई नहीं है। तो इसलिए शिफा देना उसी के लिए ख़ास है, मौत और ज़िंदगी उसी के लिए ख़ास है, रोज़ी उसी के लिए ख़ास है, औलाद वही देता है, इस पूरे कायनात का निज़ाम वो अकेला चलाता है, इस कायनात के निज़ाम में उसका कोई शरीक नहीं है, न कोई पीर शरीक है, न कोई फ़कीर शरीक है, न कोई अगर है अब्दाल, अगर किसी को अब्दाल कहा जाए वो भी शरीक नहीं है, किसी को कुतुब कहा जाए वो भी शरीक नहीं है, किसी को पीराने पीर कहा जाए वो भी शरीक नहीं है, और दस्तगीर तो किसी को नहीं कह सकते। दस्तगीर मेरा और आप जैसा बंदा और मखलूक नहीं हो सकता, कितने ही बड़े मकाम पर क्यों ना पहुंच जाए, दस्तगीर अल्लाह रब्बुल आलमीन है। दस्तगीर किसे कहते हैं? दस्त कहते हैं फारसी में हाथ को, हाथ पकड़ने वाला, हाथ पकड़कर थाम लेने वाला, उसे दस्तगीर कहते हैं। और वो अल्लाह है जिसकी सिफत है अल-क़य्यूम, जिसने इस सारी कायनात को पकड़ा हुआ है और कायम किया हुआ है, ठहराया हुआ है, इस ज़मीन व आसमान को। अल-क़य्यूम वो है, दस्तगीर वो है। इसी तरह गौस किसी मखलूक को, किसी बंदे को नहीं कहा जा सकता। गौस कहते हैं फरियाद सुनने वाले को, तो फरियाद भी वही सुनता है, फरियादें वही सुनता है, दूसरा कोई इस लायक नहीं है कि किसी की फरियाद सुने। इसी तरह और भी कई सारे जुमले हैं जो आज हमारे माशरे में राइज हैं, बंदों के ताल्लुक से, बंदों के लिए। मिसाल के तौर पर गरीब नवाज, गरीब नवाज कौन है? अल्लाह है। ला इलाहा इल्लल्लाह का तकाजा ये है कि गरीब नवाज अल्लाह को माना जाए, कोई बंदा गरीब नवाज नहीं हो सकता, गरीब नवाज अल्लाह है, वही सब गरीबों को पालता है, मालदारों को पालता है, वो रब्बुल आलमीन है। रब किसे कहते हैं? पालने वाले को। और वो हकीकी रब है। बंदा माँ के पेट में होता है, वो वहाँ भी उसकी खुराक का इंतज़ाम करता है। जब बंदा पैदा होता है तो पैदा होते ही माँ की छाती में उसकी खुराक का इंतज़ाम करता है। तो रब वो है और वो रब्बुल आलमीन है। तो गरीब नवाज भी अल्लाह है, कोई बंदा गरीब नवाज नहीं है। इसलिए मेरे भाइयों, ये अकीदा तौहीद मज़बूत होना चाहिए, इसी की दावत सारे नबियों ने दी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही अकीदा सिखाया, यही इसी अकीदे की तालीम दी है, और इसका सबूत आपकी वो दुआएं हैं जो आप अल्लाह की बारगाह में किया करते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की बारगाह में सुबह और शाम अज़कार पढ़ते थे, दुआएं करते थे, रात दिन दुआएं करते थे। सारी दुआएं हदीस की किताबों के अंदर मौजूद हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को नमाज पढ़ना सिखाया, नमाज के अंदर दुआएं हैं, नमाज की इब्तदा तकबीर से है, इंतहा सलाम पर है, जितनी दुआएं नमाज के अंदर हैं वो सब तौहीद की तालीम देती हैं। आप रुकू से खड़े होते हैं, क्या कहते हैं? समी अल्लाहु लिमन हमीदा। क्या कहते हैं? समी अल्लाहु लिमन हमीदा। क्या माना है इसका, कौन बताएगा? कौन बताएगा?
बताइए। अल्लाह ने उसकी बात सुन ली जिसने उसकी तारीफ़ की, उसकी हम्द बयान की। अल्लाह अकबर। ये किसने सिखाया? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अल्लाह ताला ही सुनने वाला है, हर एक वही सुनता है। मैं और आप भी सुनते हैं, आप मेरी बात सुन रहे हैं, लेकिन क्या ये मेरी बात उस सामने वाले घर में जो लोग हैं उनको सुनाई दे रही है? नहीं सुनाई दे रही। नीचे जो नीचे की मंजिल में उनको सुनाई दे रही? नहीं सुनाई दे रही। तो हमारे सुनने का हाल तो ये, देखते हम भी हैं और देखता वो भी है, हमारे देखने का हाल क्या है और उसके देखने का हाल क्या है? वो हर वक्त हर एक को देखता है, हर आन हर लम्हा पूरी कायनात उसकी नज़र में। काले पत्थर पर अंधेरे में काली चींटी चलती है, वो उसको भी देखता है। और हमारा देखना क्या है? हमारा देखना क्या है? अल्लाह ने हमें भी सुनने वाला और देखने वाला बनाया है। फजअलनाहु समीअन बसीरा, कुरान मजीद में कहा गया, हमने इंसान को देखने वाला भी बनाया, सुनने वाला भी बनाया। लेकिन हमारे देखने का हाल क्या है? मैं और आप अपनी इन दो आँखों से अपने बाल देख सकते हैं? चेहरे पर नाक है, नज़र आती है? ये दो कान हैं, नज़र आते हैं? ये गुद्दी है, नज़र आती है? ये पीठ है, नज़र आती है? हमारे देखने का हाल तो ये है कि हम खुद अपना पूरा जिस्म अपनी आँखों से नहीं देख सकते। अगर चेहरा देखना है तो आईना रखना पड़ेगा, हैं? आईने के बगैर अपना चेहरा हम नहीं देख सकते। हमारे देखने का हाल तो ये है। और वो अल्लाह रब्बुल आलमीन हर वक्त हर पल हर आन हर एक को देखता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक खातून आती है और वो अपना एक मसला लेकर आई, और ऐसा मसला था कि उस मसले के ताल्लुक से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह की तरफ से कोई रहनुमाई हासिल नहीं थी, वही का नुज़ूल नहीं हुआ था। अम्मा आयशा बयान करती हैं कि वो औरत अपना मसला अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से बयान कर रही है, घर में मैं भी मौजूद हूँ, मैंने नहीं सुना कि वो क्या कह रही है, लेकिन अल्लाह ने उस औरत की बात सुन ली। अल्लाह अकबर। वो चुपके चुपके आहिस्ता आहिस्ता नबी अलैहिस्सलाम से बात कर रही है, सवाल आपकी खिदमत में रख रही है। अम्मा आयशा भी वहाँ थोड़े से फासले पर उसी घर में मौजूद हैं, छोटा सा घर था। कहती मुझे सुनाई नहीं थी क्या कहा उसने, अल्लाह ने उसकी बात सुन ली। क़द समी अल्लाहु क़ौल अल्लती तुजादिलुका फ़ी ज़ौजिहा व तश्तकी इलल्लाह। क्या आपने उस औरत की बात को सुना जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के दरबार में अपने शोहर के बारे में मालूम कर रही है? अल्लाह हो गया। तो अल्लाह के सुनने का हाल तो ये, लैसा कमिथलिही शई वहुवा समीउल बसीर, उस जैसा कोई नहीं है। वो सुनने वाला भी है, देखने वाला भी है। इसी तरह पुकार है, हम पुकारें अपनी हाजात में ज़रूरतों में उसी को पुकारें, और वही सबकी पुकार सुनता है। मैं सबकी पुकार नहीं सुन सकता, आप नहीं सुन सकते। एक आदमी आता है केरला से, मद्रास से, बेंगलोर से, चाइना से, किसी और मुल्क से, किसी और इलाके से, और वो अपनी ज़बान बोलता है, बोल रहा है, मैं सुन रहा हूँ, सुनने के बावजूद भी समझ में नहीं आ रहा क्या कह रहा है, सुनने के बावजूद भी मैं नहीं समझ पा रहा हूँ कि ये क्या बोल रहा है। और यही हाल सबका है, जो ज़बानें हम नहीं जानते उन ज़बानों में आकर कोई आदमी हमसे गुफ्तगू करे तो हम कहेंगे भाई हम नहीं जानते, हम तुम्हारी बात समझे ही नहीं, हमें नहीं मालूम तुमने क्या कहा। अंग्रेज़ी जानते हो? मैं थोड़ी सी जानता हूँ, अंग्रेज़ी में अपनी बात कह दो, कहता नहीं मैं अंग्रेज़ी नहीं जानता, उर्दू नहीं जानता, हिंदी नहीं जानता, तो हम कहेंगे नहीं हम भी आपकी बात नहीं समझ पा रहे हैं। आप बोल तो रहे हैं, आपके होंठ हम हिलते हुए देख रहे हैं, आपकी आवाज़ भी कान में पड़ रही है, लेकिन समझ में नहीं आ रहा। और यही आदमी किसी कब्र पे जाकर खड़ा हो जाए
جو میرے پاس آیا, آپ کے پاس آیا, اور وہی اپنی زبان میں بولنے لگے وہی بات. تو میں زندہ آدمی اس کی بات نہیں سمجھ پایا, وہ مردہ کیا سمجھے گا. میں نے تو سن بھی لیا اس کی بات کو, وہ سن بھی نہیں سکتا. کیوں کہ اللہ نے فرمایا انک لا تسمع الموتا, تم مردوں کو نہیں سنا سکتے, مردوں کو نہیں سنا سکتے. لیکن آج امت کا بہت بڑا طبقہ لا الہ الا اللہ کی مخالفت کر رہا ہے اور قبروں پر جا کر وہاں فریادیں کرتا ہے, اولاد مانگتا ہے, روزی مانگتا ہے, شفا مانگتا ہے, کاروبار میں برکت مانگتا ہے, پڑھنے والے بچے امتحان میں کامیابی کی دعا ماں کھڑے ہو کر کرتے. یہ سب لا الہ الا اللہ کی مخالفت. پڑھنے والے بچے پڑھیں, محنت کریں اور کامیابی کے لیے اللہ سے دعا کریں. کاروبار کرنے والے حلال روزی تلاش کریں, برکت کے لیے اللہ سے دعا کریں. ایک مولوی صاحب آ گئے کسی کی دکان پر, آئیے آئیے مولوی صاحب میری گدی پہ بیٹھ جائیے, میری والی سیٹ پر بیٹھی. بے خیریت ہے, کیوں بیٹھے؟ آپ بیٹھیں گے تو برکت ہو جائے گی. یہ نظریہ لا الہ الا اللہ کے خلاف. کسی کے اٹھنے بیٹھنے سے برکت نہیں آتی. بہت سے لوگ ہیں اس طرح کے, ہمارے ساتھ بھی ہوتا ہے. آئیے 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 ہماری کرسی پر بیٹھ جائیے. کھڑا ہو جاتا ہے آدمی اپنی گدی چھوڑ کر, آئیے یہاں بیٹھی کچھ برکت ہو جائے گی. ارے اللہ کے بندے, ہمارے بیٹھنے اٹھنے سے برکت نہیں. اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا. ٹھیک, ٹچ کرنا پڑے گا اس کو بالکل. اور اس کے پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کے بعد, قرآن مجید کی ایک چھوٹی سی آیت میں نے پڑھی ہے جس میں اللہ رب العالمین نے ہم مسلمانوں کو یہ حکم فرمایا ہے, فَاعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ, بس علم حاصل کرو, جان لو کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے. قرآن کریم کی اس آیت میں دو باتیں اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہیں. پہلی بات فَاعْلَمْ یعنی علم حاصل کرو, جان لو, سیکھ لو. معلوم یہ ہوا کہ اسلام ہمیں علم حاصل کرنے کی تلقین کرتا ہے, اور دین کے کسی بھی مسئلے کو جاننے کے لیے اس کا علم حاصل کرنا, اس کے بارے میں جانکاری حاصل کرنا ضروری ہے. آیت میں اللہ تعالیٰ نے توحید کا مسئلہ بیان کیا ہے, لا الہ الا اللہ, اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے. یہ دعوت اسلام کی بنیادی دعوت ہے اور یہ تمام انبیاء کی دعوت ہے. اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلی تقریر جو فرمائی تھی کوہ صفا پر, تمام اہل مکہ کو جمع کر کے, اس میں بھی یہی فرمایا تھا, یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا, اے لوگو اس بات کو تسلیم کر لو کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں ہے تو تم کامیاب ہو جاؤ گے. کامیابی کی ضمانت ہے لا الہ الا اللہ کا اقرار. زبان سے اقرار کیا جائے, دل سے تصدیق کی جائے, اور عمل کے ذریعے اس کو ثابت کیا جائے. یہ ایمان ہے.
ला इलाहा इल्लल्लाह हम सब लोग पढ़ते हैं, जानते हैं कि ये बुनियादी कलिमा है। इसका इकरार किए बग़ैर कोई भी शख्स मुसलमान नहीं है। इस कलमे का माना क्या है, इसका मफहूम क्या है, इसके तकादे क्या हैं, ये जानना हर एक के लिए ज़रूरी है। हम बहुत आसानी से इस कलमे को पढ़ लेते हैं और इसको पढ़ने के बाद कहते हैं कि हम मुसलमान हैं, लेकिन हम में से अक्सर लोग इस कलमे के माना को, इसके मफहूम को, इसके तकाज़े से, इसके तकाज़ों को नहीं जानते, और जिसके नतीजे में हमारे अमल के ज़रिए इस कलमे की मुखालफत होती है, इसके तकाज़ों की ख़िलाफ़ वर्जी होती है, और हमारी ज़िंदगी कलमे के तकाज़े के बिल्कुल मुखालिफ रास्ते पर जाती है। इसलिए ज़रूरी है हम में से हर एक के लिए कि हम इस कलमा तौहीद के मानी और मफाहीम को और इसके तकाज़ों को समझें। ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह ताला के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं है। इसमें सबसे पहले नफ़ी है, इनकार है। ला इलाह, कोई इलाह नहीं है, कोई माबूद नहीं है, कोई पूजने के लायक नहीं है, कोई मालिकुल मुल्क नहीं है, सबका इनकार है। पहले इनकार करना है, नफी है कि कोई नहीं है जिसकी इबादत की जाए, जिसकी पूजा की जाए, इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा, अल्लाह के अलावा कोई इस लायक नहीं है कि उसकी इबादत की जाए, उसको हाजत रवा माना जाए, उसे मुश्किल कुशा माना जाए, उसे मालिकुल मुल्क माना जाए, उसे कुदरत वाला माना जाए, उसे ताकत वाला माना जाए, कोई नहीं है। तो सबसे पहले इसका इकरार करना है, और नफ़ी है, पहले नफ़ी जो जो भी अपने दिल में बिठा रखा है, जितने हैं उन सबको अपने दिलों से निकाल दो, अपने घरों से निकाल दो, अपने ख्यालात से निकाल दो, और सिर्फ़ एक अल्लाह की इबादत का इकरार कर लो, एक अल्लाह को माबूद तस्लीम कर लो। यहाँ से ये तालीम भी हमें मिलती है कि कोई बड़ा नहीं है, जिन जिन को तुमने बड़ा बना लिया है उनकी नफ़ी करो, उनका इनकार करो, कोई बड़ा नहीं है, कोई ताकतवर नहीं है, कोई शिफा देने वाला नहीं है, कोई रोज़ी देने वाला नहीं है, कोई औलाद देने वाला नहीं है, कोई हमारी हाजात, ज़रूरतें और दुआओं को सुनने वाला नहीं है, अल्लाह के सिवा, इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा। दुआएं कौन सुनता है? अल्लाह सुनता है। हर एक की पुकार कौन सुनता है? अल्लाह सुनता है। बीमारी में शिफा कौन देता है? अल्लाह देता है। रोज़ी कौन देता है? अल्लाह देता है। बारिश कौन बरसाता है? अल्लाह बरसाता है। इस कायनात को किसने बनाया है? अल्लाह ने बनाया है, उसका कोई शरीक नहीं है, उसका कोई साझी नहीं है, उसका कोई मुशीर नहीं है, उसका कोई वज़ीर नहीं है, वो किसी का मोहताज नहीं है, वो किसी की औलाद नहीं है, वो किसी का बाप नहीं है, उसके कोई बीवी नहीं है, उसके बच्चे नहीं हैं, वो अकेला है, अपनी ज़ात में भी, अपनी सिफात में भी।
جو صفات اس کے لیے خاص ہیں اس کی کتاب میں، اس کے نبی کی حدیثوں میں، ان صفات میں بھی اس کا کوئی شریک نہیں، اس جیسا کوئی نہیں۔ لیس کمثلہ شیء وہو السمیع البصیر، اس جیسا کوئی نہیں ہے، وہ سننے والا بھی ہے دیکھنے والا بھی ہے۔ ولم یکن لہ کفوا احد، اس کے ہمسر کوئی نہیں ہے، اس کے برابر کا کوئی نہیں ہے۔ یہ کلمے کا معنی ہے، کلمے کا مفہوم ہے، کلمے کا تقاضا ہے کہ ہم تمام عبادات اسی کے لیے خاص کریں، جملہ عبادات اسی کے لیے خاص کریں، عبادات کی جتنی قسمیں ہو سکتی ہیں سب اسی کے لیے خاص ہیں۔ اس نے اعلان کرایا قرآن کریم میں، قل ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ، آپ کہہ دیجئے میری نماز، میری قربانی، میری زندگی، میری موت اللہ کے لیے ہے، لا شریک لہ، اس کا کوئی شریک نہیں، اس کی ذات میں بھی شریک نہیں، اس کی صفات میں بھی شریک نہیں۔ اللہ اکیلا ہے، واحد ہے، احد ہے، الصمد ہے، بے نیاز ہے وہ، اس کا سب اس کے محتاج ہیں، وہ کسی کا محتاج نہیں۔ یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ، اے لوگو، ساری دنیا کے لوگوں سن لو، تمام لوگوں، انبیاء بھی سن لیں، شہداء بھی سن لیں، صالحین بھی سن لیں، پیر بھی سن لیں، مرید بھی سن لیں، کیا سنیں؟ انتم الفقراء، تم سب محتاج ہو، تم سب فقیر ہو، اللہ، اللہ کے، اللہ کے محتاج ہو، اللہ کے فقیر ہو، سارے لوگ۔ یا ایھا الناس، اے لوگو، ساری انسانیت کو خطاب ہے۔ یا ایھا الذین آمنو نہیں کہا یہاں، یا ایھا الناس کہا، اے لوگو، دنیا میں بسنے والے، آدم علیہ السلام سے لے کر اور قیامت کے دن آخری انسان تک اس میں شامل ہے۔ تو اس عقیدے کو عقیدہ توحید کہتے ہیں۔ یہ عقیدہ اگر پختہ ہے، یہ عقیدہ اگر مضبوط ہے، تو اس پر تعمیر ہونے والی عمارت مضبوط ہوگی۔ یہ بنیاد ہے، بنیادی پتھر ہے یہ۔ اور اگر یہ عقیدہ کمزور ہے اور اس عقیدے میں جھول ہے، شک اور شبہ ہے کہ اللہ بھی دیتا ہے اور فلاں بھی دیتا ہے، اللہ بھی مشکل کشا ہے اور فلاں بھی مشکل کشا ہے، اللہ بھی شفا دینے والا ہے اور فلاں بھی شفا دیتا ہے، اللہ اولاد دیتا ہے فلاں بھی دیتا ہے، اللہ روزی دینے والا ہے فلاں بھی روزی دے گی، ہمارے آنے اور جانے سے برکت نہیں ہوگی، برکت دینے والا اللہ ہے، برکت والے کام کرو گے تو برکت ملے گی، ایمانداری سے تجارت کرو گے، سچ بول کر تجارت کرو گے تو برکت ہوگی اس میں، اور جھوٹ بول کر تجارت کرو گے، کسی کو لا کر بھی اٹھا لو، کچھ بھی نہیں ہوگا، کچھ نہیں ہوگا۔ تو اس طرح کے کمزور نظریات نہیں ہونے چاہیے، لا الہ الا اللہ کی مخالفت ہے۔ اس لیے کلمے کے معنی اور مفہوم کو سمجھیں، جانیں، اور اس عقیدے کو اختیار کریں، جس عقیدے کی تعلیم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری امت کو دی ہے۔ اور آپ خود اپنے لیے دعائیں کرتے تھے، کس طرح دعا کرتے تھے؟ اللہم انی عبدک، اللہ اکبر، اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں، وابن عبدی کا، تیرے بندے کا بیٹا ہوں، وابن امتی کا، تیری کنیز کا، تیری باندی کا بیٹا ہوں، نیا ناسیتی بیدک، میری پیشانی تیرے ہاتھ میں ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے دعا فرماتے تھے؟ اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں، تیرے بندے کا بیٹا ہوں، تیری بندی کا بیٹا ہوں، میری پیشانی تیرے ہاتھ میں۔ تو بہت ساری دعائیں ہیں، کتاب الدعا پڑھیں آپ، تو وہاں آپ کو عقیدہ توحید ملے گا۔ اگر آپ
غور کریں گے, فکر کریں گے ان ان دعاؤں میں, تو عقیدہ توحید معلوم ہوگا. تو اس لیے میرے بھائیو, اپنے اس عقیدے میں پختگی اختیار کریں. یہ ہر نبی کا پہلا سبق ہے, پہلا درس ہے کہ عقیدہ توحید مضبوط ہو, اللہ تعالیٰ سے رشتہ مضبوط ہو, اور اللہ کے ساتھ کسی کو, نہ زندے کو, نہ مردے کو, نہ چھوٹے کو, نہ بڑے کو, نہ فقیر کو, نہ پیر کو, نہ شہید کو, کسی کو شریک نہ کیا جائے. کیوں؟ کہ سب اللہ کے محتاج ہیں, سب اللہ رب العالمین کے محتاج ہیں. کوئی مشکل کشا نہیں ہے, کوئی حاجت روا نہیں ہے سوائے اللہ کے, کوئی مشکل کشا نہیں ہے سوائے اللہ کے, کوئی شفا دینے والا نہیں ہے سوائے اللہ کے, کوئی برکتیں نازل کرنے والا نہیں ہے سوائے اللہ کے, کوئی اولاد دینے والا نہیں ہے سوائے اللہ کے, کوئی نہیں. اس لیے میرے بھائیو, توحید کے عقیدے کو مضبوط کریں. اور اگر شرک داخل ہو گیا, عقیدے میں شرک آ گیا, تو سمجھ لیجئے نہ نماز قبول ہوگی, نہ روزہ قبول ہوگا, نہ دعوت و تبلیغ قبول ہوگی, نہ صدقہ و خیرات قبول ہوگا, نہ زکوٰۃ قبول ہوگی. کیوں؟ کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو خطاب کر کے کہا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, جن کو قرآن میں اللہ رحمت للعالمین کہتا ہے, ان اس رحمت للعالمین نبی سے اللہ کہتا ہے, لئن اشرکت لیحبطن عملک ولتکونن من الخاسرین. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کی طرف بھی ہم نے وحی کی ہے, آپ سے پہلے نبیوں کی طرف بھی یہ وحی کی ہے کہ اگر تم نے شرک کیا, اللہ کے ساتھ کسی کو ساجی بنا دیا, تو لیحبطن عملک, تمہارے سارے اعمال برباد کر دیے جائیں گے, اکارت کر دیے جائے. ولتکونن من الخاسرین, اور آپ نقصان پانے والوں میں شامل ہو جائیں گے. یہ اللہ تعالیٰ کا اٹل فیصلہ ہے. انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ ومأواہ النار وما للظالمین من انصار. اللہ فرماتا ہے, جس نے بھی اللہ کی ذات میں, اس کی صفات میں کسی کو شریک ٹھہرا دیا, کسی کو ساجی بنا دیا, اس پر جنت حرام ہے, اس کا ٹھکانہ جہنم ہے, اور وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. اس لیے شرک سے بچیں, چھوٹا شرک ہو یا بڑا شرک, اس سے پرہیز کریں, اجتناب کریں, دور رہیں, اور اللہ کی توحید کے عقیدے کو مضبوطی کے ساتھ قائم کریں. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. آج یہاں جو حاضری کا یہ موقع آیا ہے, آپ کی خدمت میں حاضری ہوئی ہے, آپ سب لوگ, بتانے کی ضرورت تو مجھ کو نہیں ہے, یہاں آپ حضرات نے مسجد کی زمین کا سودا کیا ہے. سبھی لوگ جانتے ہوں گے جس طرح آپ نے اپنے مکان یہاں تعمیر کیے ہیں یا کر رہے ہیں, زمین خریدی ہے اپنے رہنے کے لیے اور مکان بنا رہے ہیں. اسی طرح اللہ تعالیٰ کے گھر کے لیے زمین اور اس کی تعمیر, یہ بھی لازم اور ضروری ہے, اور یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قبا کی وادی میں تھوڑے دن قیام کیا تھا. جب آپ نے ہجرت کی, ہجرت کا سفر کیا, مکہ سے مدینہ گئے, تو مدینہ میں داخل ہونے سے پہلے قبا کی بستی میں قیام کیا تھا. چھوٹا سا گاؤں تھا, آج مدینہ کی توسیع ہو گئی, بڑا ہو گیا شہر, تو وہ علاقہ بھی مدینہ میں داخل ہو گیا, لیکن اس زمانے میں ایک الگ چھوٹا سا گاؤں تھا, ایک بستی تھی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ننیالی رشتہ دار قبا میں رہتے تھے. تو کچھ دن آپ نے اپنے ننیال میں قیام کیا, اور چند روز قیام کے دوران وہاں آپ نے مسجد کی بنیاد رکھی, جسے اسلامی تاریخ میں مسجد قبا کہتے ہیں. آج بھی وہ مسجد بڑی شاندار انداز میں مدینہ میں موجود ہے, اور اس مسجد کی فضیلت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی کہ جو آدمی اپنے گھر سے وضو کر کے قبا میں آ کر دو رکعتیں پڑھے گا, اس کو عمرے کے برابر اجر ملتا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب تک حیات رہے, تو ہر ہفتے, یعنی ہفتے میں ایک دن قبا جاتے تھے, کبھی پیدل جاتے تھے, کبھی سواری سے جاتے تھے.
اور وہاں جا کر دو رکعت نماز ادا فرماتے تھے. تو معلوم یہ ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مشن تھا کہ آپ نے اگر چند روز بھی کہیں قیام کیا ہے تو وہاں مسجد کی تعمیر فرماتے تھے. پھر جب مدینہ طیبہ تشریف لے آئے تو مدینہ میں اپنا گھر بعد میں بنایا, پہلے مسجد بنائی. پہلے عارضی طور پر حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر میں رہے, ان کے گھر میں قیام رہا آپ کا. اپنے گھر کے لیے زمین نہیں خریدی, اپنے گھر کا کوئی انتظام نہیں کیا. عارضی طور پر آپ کے ایک صحابی جو آپ سے بے حد محبت فرماتے تھے ان کے گھر میں آپ رہے, اور مسجد نبوی کے لیے زمین کا انتظام کیا اور مسجد نبوی تعمیر. تو معلوم یہ ہوا کہ مسلمان جہاں بھی جس بستی میں قیام کریں اور اپنے رہنے سہنے کا انتظام کریں تو اسی کے ساتھ وہ مسجد کا قیام بھی کریں, مسجد کا انتظام کریں. کیوں کہ مسلمانوں کی زندگی مسجد سے جڑی ہوئی ہے, مسجد کے بغیر مسلمانوں کی زندگی ادھوری ہے. اور آپ دیکھ لیں کہ جو لوگ ایسے علاقوں میں رہتے ہیں کہ جہاں اذان کی آواز بھی نہیں آتی, وہ رہتے تو ہیں لیکن پریشان رہتے ہیں, خاص طور پر رمضان کے مہینے میں. بھائی ہمارے ہاں تو اذان کی آواز بھی نہیں آتی, سحری کب ختم ہو رہی ہے, افطار کب کرنا ہے, نماز کب پڑھنی ہے, آواز بھی نہیں آتی. تو مسلمان کے لیے لازم اور ضروری ہے کہ وہ اپنی بستی میں مسجد کا قیام کرے یا ایسے علاقے میں جا کر اپنا گھر کا انتظام کرے, اپنی رہائش کا, جہاں مسجد ہو. اور یہ خانہ کعبہ بیت اللہ شریف تفصیل کا موقع نہیں ہے, اور آپ میں سے بہت سے لوگ تاریخ جانتے ہوں گے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب حکم ہوا کہ اپنے بچے اور بیوی کو اپنے سے الگ کرو, تو فلسطین سے سفر کیا مکے کا, اور اس وقت خانہ کعبہ کی دیواریں بھی منہدم تھیں, یہ تعمیر شدہ نہیں تھا. نوح علیہ السلام کے زمانے میں طوفان آیا تھا, اس میں بہہ گیا تھا, لیکن بنیادیں تھیں. تو ابراہیم علیہ السلام نے کسی اور بستی میں اپنے بچوں کو نہیں چھوڑا, کسی اور علاقے میں نہیں چھوڑا, بلکہ اپنے بیوی بچے کو بیت اللہ کے پاس چھوڑا. اور قرآن اس کا ذکر کرتا ہے, اللہ اکبر, ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم, ربنا لیقیم الصلاۃ, اے اللہ میں نے اپنے بچوں کو تیرے محترم گھر کے پاس بسا دیا ہے. کہاں بسایا ہے؟ تیرے محترم گھر کے پاس. اے اللہ میں نے یہ عمل اس لیے کیا ہے, لیقیم الصلاۃ, تاکہ نماز قائم کریں, نماز ادا کریں. تو ابراہیم علیہ السلام نے بھی بیوی بچوں کو بالکل سنگلاخ وادی میں, بے آب و گیا وادی میں, یا نہ دانا ہے نہ پانی ہے, کچھ بھی نہیں ہے, بے وادن غیر ذی زرع, غیر ذی زرع مقام پر جہاں نہ دانا ہے نہ پانی ہے, نہ کوئی جانور ہے, نہ کوئی انسان ہے, کچھ نہیں ہے, بالکل جنگل کا علاقہ ہے, بیابان ہے ایک دم, اور ریگستانی علاقہ ہے, پانی دور دور تک نہیں, لیکن تیرے محترم گھر کے پاس بسایا ہے. یعنی انسانی زندگی کے آثار اس مقام پر نہیں ہیں, لیکن کہاں چھوڑا ہے؟ اللہ کے گھر کے پاس. تو مسلمانوں کے لیے لازم ہے کہ وہ جہاں رہیں وہاں مسجد کا انتظام کریں, اپنے گھروں کی تعمیر کے ساتھ مسجد کی تعمیر بھی کریں, اپنے گھر کی زمین خریدنے کے ساتھ مسجد کے لیے بھی زمین کا انتظام کریں اور مسجد کی تعمیر کریں. تو اللہ کا شکر ہے آپ حضرات مبارکباد کے مستحق ہیں کہ آپ نے اپنے گھروں کی تعمیر کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کے گھر کے لیے بھی ایک 50 گز ہی صحیح زمین کے خریدنے کا فیصلہ کیا ہے. اللہ تعالیٰ اس میں کامیابی عطا فرمائے, اور اس میں آپ سب لوگوں کو بڑھ چڑھ کر حصہ لینا ہے, جتنا زیادہ سے زیادہ ہو اس میں تعاون کرنا ہے, تاکہ زمین کا پیمنٹ ہو اور اس کے بعد پھر مسجد کی تعمیر ہو, تاکہ آپ لوگ باقاعدگی سے 5 وقتہ با جماعت مسنون طریقے پر نماز کی ادائیگی کر سکیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے
کہ آپ کی اس کوشش کو اللہ قبول فرمائے اور اس مسجد کی تکمیل کے لیے اللہ سب کو توفیق دے کہ وہ اپنی جیبوں کا منہ کھولیں اور زیادہ سے زیادہ اس میں حصہ لیں، اس میں تعاون کریں، اور جو بھی ایگریمنٹ ہوا ہے اس رقم کو پورا کر کے رقم کی ادائیگی کریں اور مسجد کی تعمیر